نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عن النواس بن سمعان الانصاري قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم، كتاب الزهد. سيدنا نواس بن سمعان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نیکی اور گناہ کے بارے میں سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے اور گناہ وہ ہے جو تیرے دل میں کھٹکے اور تجھے یہ ناگوار ہو کہ لوگ اس سے باخبر ہوں. لفظی وضاحت، عن النواس بن سمعان الانصاری، نواس بن سمعان انصاری سے روایت ہے، قالا وہ کہتے ہیں، سألتو میں نے سوال کیا، کس نے؟ صحابی نے، کس سے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کس کے بارے میں؟ عن البر والاثم، نیکی اور گناہ کے بارے میں، کہ دونوں میں کیا فرق ہے. فقالا، تو آپ نے فرمایا، البر نیکی، حسن الخلق اچھے اخلاق کا نام ہے، والاثم اور گناہ، ما حاک فی صدرک جو تیرے دل میں کھٹک جائے، وکرہتا اور تو کراہت کرے ناپسند کرے، ان یطلع کہ مطلع ہوں اطلاع پائیں، علیہ اس پر الناس لوگ کہ لوگ اس کے بارے میں جانے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. اس حدیث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تدریس بھی معلوم ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو کس طرح تعلیم دیا کرتے تھے. آپ کی تعلیم لمبے لیکچرز پر مشتمل نہیں ہوتی تھی، بہت طویل باتیں نہیں ہوتی تھی، بلکہ اس کے برعکس بات اس انداز میں کرتے کہ دوسرا انسان جان بھی جائے، سمجھ بھی جائے، اور پھر فیصلہ بھی کر سکے، اس کا اپنا ذہن کام کرے، وہ بات دل میں اتر جائے، سوچ کا حصہ بن جائے اور انسان کے غور و فکر کو ابھارے. اگر کوئی یہ سوال آپ سے کرے کہ نیکی کیا ہے تو ابھی اس حدیث کو بھول جائیے، ذرا سوچئے کہ آپ کیا جواب دیں گے. مثلا آپ کسی مجلس میں بیٹھے ہوں اور لوگ آپ سے پوچھیں کہ نیکی کس کو کہتے ہیں، کیا جواب دیں گی؟ یہ کہتی ہیں کہ وہ کام جو اللہ کی خاطر کیا جائے اور سنت کے مطابق ہو، اور یہ کہتی ہیں کہ یہ سورۃ البقرہ میں جو آیت البر ہے اس میں جو جو باتیں ذکر کی گئی ہیں ان کے بارے میں بتاتی. یہ کہتی ہیں کہ ہر اچھا کام جس سے کسی کو فائدہ پہنچے اور دوسرے کو تکلیف سے بچانا، یہ نیکی ہے. ہر وہ اچھا کام جو دل کو اطمینان سے بھر دے. فوری طور پر جو باتیں عموماً ذہن میں آتی ہیں وہ ہے نماز روزہ کرنا اور اللہ سے ڈرنا اور اچھے کام کرنا. بعض اوقات ہم سوال کو ہی جواب میں ریپیٹ کر کے اسی کا ہی جواب بنا دیتے ہیں. نیکی بس اس کو کہتے ہیں نیک کام کرنے کو، یعنی اس کی ڈیپ تک نہیں جاتے، یعنی اس کی ڈیپ تک نہیں جاتے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا خوبصورت جواب دیا ہے کہ البر حسن الخلق، نیکی اچھی عادات کا نام ہے. خلق اخلاق کو کہتے ہیں اور اخلاق جو ہے وہ عادات کو کہتے ہیں، اچھی عادتیں نیکی. یعنی انسان کوئی بھی کام کرتا رہے، کچھ بھی کرے، چلے پھرے، اٹھے بیٹھے، بات کرے، لین دین، کھانا پینا، کچھ بھی کر رہا ہے، اگر وہ اچھی عادات میں شامل ہے، اچھا طور طریقہ ہے، مینرز اچھے ہیں، تو وہ سب کا سب نیکی ہے. خواب کچھ بھی کر رہے ہیں، خواب سوئی کیوں نہیں رہے، اب سوتے ہوئے سنت کے مطابق سونا نیکی ہے، اور اگر آپ الٹے سو رہے ہیں، خلاف سنت کام کر رہے ہیں، تو وہ نیکی نہیں. سونا بھی عادت میں نہیں، اور سونے کی عادتیں ہوتی ہیں. اسی طرح کھانا ہے، اگر آپ ایسے انداز میں کھا رہے ہیں جو سنت کے خلاف ہے، تو وہ نیکی نہیں ہے. ہر کام مومن کا نیکی ہوتا ہے اگر وہ اچھے طرح کیا گیا ہو.
عمدہ طریقے سے کیا گیا ہو، چاہے وہ آپ کا بیٹھنا ہو، پینا ہو، حتیٰ کہ دروازہ کھولنا اور دروازہ بند کرنا، اور کسی کرسی پہ بیٹھنا اور اٹھ کر نیچے اترنا، اور رستے سے گزرتے ہوئے کسی کو تکلیف نہ دینا، دھکم پیل نہ کرنا، دوسرے کی رعایت کرنا، اس کی باری کا خیال رکھنا، یہ سب نیکی، یعنی ایسا کام جس سے اپنے اندر بھی ایک اطمینان ہو اور دوسروں کو بھی اطمینان ہو، یا دوسروں کے لیے بھی خوشی اور بھلائی کا ذریعہ بنے. ان کا سوال یہ ہے کہ بعض نیکیاں ہوتی ہیں، کرنی پڑتی ہیں، لیکن اندر سے مشکل ہوتی ہیں، دل نہیں مان رہا ہوتا، لیکن وہ کرنی ہوتی ہیں، تو وہ نیکی اس کا اپنا ایک اجر ہے. دل کو خوش کرنے سے مراد یہاں اطمینان قلب ہے. جب آپ کوئی کام مشکل سے کرتے ہیں تو ایک طرح کی خوشی شاید نہ ہو، آپ اس کو بوجھ سمجھ کے کریں، لیکن دوسری طرح کی خوشی ضرور ہوتی. مثلا ایک خوشی ہے جب آپ کو کوئی چیز ملتی ہے تو آپ خوش ہوتے ہیں، لے کے خوش ہوتے ہیں نا، کسی نے آپ کی کوئی چیز گری تو اٹھا کے دے دی، آپ یقیناً خوش ہوں گے، کس نے میری مدد کی ہے، کسی نے کوئی چیز لا کے آپ کو دے دی، کسی نے کچھ کھلا دیا آپ کو، تو لے کر ایک خوشی ہوتی، یہ بھی ایک خوشی ہے، اور ایک دے کر خوشی ہوتی. مثلا کسی نے آپ کو نہیں دیا، آپ کسی کو کچھ دے رہے ہیں، اب یہ ہے مشکل، ہر وقت ایسا کرنا مشکل ہوتا ہے، دینا مشکل ہوتا ہے، لیکن دے کر ایک خوشی ملتی ہے، دونوں میں فرق کیا ہے؟ لینے کی خوشی عارضی خوشی ہوتی، وقتی خوشی ہوتی ہے، اور بعد میں بعض اوقات وہ خوشی بوجھ بھی بن جاتی ہے، لیکن دینے کی خوشی وقتی مشکل ضرور ہوتی ہے، مگر حقیقی خوشی ہوتی، دیر پا ہوتی ہے، اندر تک اترتی انسان کے. جسے دوا کھانا کبھی بھی خوشگوار نہیں ہوتا، لیکن دوا کے جو نتائج ہیں، اثرات ہیں، وہ اطمینان بخش ہوتے ہیں، سکون کا باعث ہوتے ہیں. جو کام ہم اپنے اوپر مسلط کر کے، بوجھ سمجھ کے اور آرٹیفیشل طریقے سے کرتے ہیں، پھر وہ خود بخود اس سے نکل جاتے ہیں. اگر کوئی اس کرسی پہ بیٹھے تو یہ بھی ایک نیکی ہوگی، کیونکہ جتنی دفعہ میری نگاہ جا رہی ہے اس پہ، اتنی دفعہ مجھے تکلیف ہو رہی ہے، یہ بھی نیکی ہوتی ہے، کسی کو تکلیف سے بچانا. کلاس کے بھی مینرز ہوتے ہیں نا، آداب ہوتے ہیں، تو جہاں بھی آپ ادب آداب سے نکلیں گے وہاں وہ کام نیکی نہیں رہے گا، خواہ آپ قرآن ہی کیوں نہ بیٹھ کے پڑھ رہے ہوں. یہاں پر حسن خلق کی بات ہو رہی ہے نا، تو حسن میں خوبصورتی بھی آتی، یعنی اچھا کام بھی ہو لیکن خوبصورت انداز سے بھی کیا ہو. کام تو انسان کوئی بھی کر لیتا ہے، کیسے بھی کر لیتا ہے، آپ پکا بھی لیتے ہیں، دھو بھی لیتے ہیں، کچھ بھی. اور ایک وہ ہوتا ہے انسان جو سگھڑ ہوتا ہے، سگڑاپے سے کام کرتا ہے، اور ایک وہ ہوتا ہے جو پھوڑ ہوتا ہے. دونوں لفظ سنے ہوئے نا آپ نے. اب جو سگڑ خواتین ہیں اگر کچن میں کام کرتی ہیں تو ایسے نکلتی ہیں جیسے یہاں کبھی کوئی آیا نہ ہو، اور جو پھوڑ خواتین ہوتی ہیں وہ ایک دفعہ گزر جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ سارے گھر میں بھونچال آیا ہوا ہے. فرق ہے نا. تو کام وہی ہے، کھانا پکانا ہی ہے، لیکن وہ جو کرنے کا انداز ہے اس پر بھی منحصر ہے کہ آپ کام کر رہے ہیں اور آپ نے سب کو مصیبت میں ڈالا ہوا ہے. اور ایک یہ ہے کہ آپ کام کر رہے ہیں اور دوسروں کے لیے باعث راحت بھی ہیں. تو البر حسن الخلق، نیکی اچھا اخلاق ہے، اچھی عادات کا نام ہے، اچھے طور طریقے ہیں. والاثم، اور گناہ، ما حاک فی صدرک، جو تیرے دل میں کھٹک جائے. اب یہاں بھی باہر سے کوئی قانون نہیں بتایا گیا کہ یہ لسٹ ہے گناہوں کی، حالانکہ گناہ کا لفظ کئی طرح ڈیفائن کیا گیا، لیکن یہاں ایک عام انسان کو معیار دے دیا گیا ہے کہ ہر شخص ٹیسٹ کر لے اپنے آپ کو، کوئی علم والا ہے یا نہیں، کسی نے بہت کچھ پڑھ رکھا ہے یا نہیں، جانتا یا نہیں جانتا، لیکن اپنے آپ کو ضرور جانتا ہے، اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ سب کو پتہ چلتا ہے. تو نیکی اور گناہ کی پہچان بیرونی طور پر نہیں، اندرونی طور پر دے دی گئی، اندر ایک معیار اور ایک میزان قائم کر دیا گیا. والاثم ما حاک فی صدرک، گناہ وہ ہے جو تیرے دل میں کھٹک جائے، تجھے پتہ چل جائے کہ تو نے اچھا نہیں کیا. جس طرح نیکی ظاہری طور پر کسی چیز کو دیکھ کر اپریشیٹ کرنے کو جب جی چاہے اور دیکھ کے دل خوش ہو انسان کا، تو اسی طرح گناہ اپنے اندر جھانک کر
اندر کی غلطی اور اندر کی خامی کو معلوم کر لینے کا نام ہے. تو یہ اسلام دراصل انسان کے اندر ایک نظر پیدا کرتا ہے, اس کے ضمیر کو زندہ کرتا ہے, اس کے شعور کو جھنجھوڑتا ہے. کیونکہ جب تک یہ شعور نہ جاگے کوئی کسی کو نہ نیک بنا سکتا ہے اور نہ ہی کسی سے کوئی اچھا کام کروا سکتا ہے, کوئی کسی پہ مسلط نہیں کر سکتا. یہ اسی وقت ہوتا ہے جب یہ چیزیں اپنے اندر سے اٹھے, سیلف موٹیویٹڈ ہو انسان. اور گناہ کی یہاں پر مزید تفصیل بھی بتا دی گئی, وَكَرِهْتَ أَن يَطَّلِعَ عَلَيْهِ النَّاسِ, اور تجھے ناپسند ہو کہ لوگوں کو اس بات کا پتہ چلے. آپ دیکھیں کہ جب کوئی اچھا کام آپ کرتے ہیں تو آپ کا کیا دل چاہتا ہے, اوروں کو بھی پتہ چلے. تو وہاں پر یہ نہیں کہا گیا کہ نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے اور تو پسند کرے کہ لوگ اسے جانے, وہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ اچھی چیزیں انسان ہمیشہ پسند کرتا ہے دوسروں کے ساتھ شیئر کرے, اور اس کے کرنے میں انسان کو خوشی محسوس ہوتی ہے, اس کو انسان چھپاتا نہیں. یہ نیکی ہے. چھپانے سینس میں تو ہوتا ہے کہ انسان ریاکاری نہ کرے, لیکن اس کو کرنے سے انسان کے اندر کوئی پریشانی نہیں ہوتی. لیکن گناہ وہ ہے کہ جسے چھپانا پڑے, جو چھپ کر کرے انسان. یہ ایک دوہرا معیار دیا گیا, نیکی کے لیے اکیرا معیار بتا دیا گیا, لیکن گناہ کو جاننے کے لیے دوہرا معیار دے دیا گیا. ایک تو اپنے اندر دیکھو اور دوسرے باہر دیکھو. اگر تم کہو کہ نہیں یہ کسی کو پتہ نہ چلے, اچھا اس میں وہ راز وغیرہ نہیں آتے کہ جو انسان بلا وجہ کسی کی بات ہے اب وہ کہے کہ جی یہ کون سی غلط بات ہے, یہ سب کو بتا دو. نہیں, کچھ چیزیں بہرحال راز ہوتی ہیں, لیکن وہ راز ہوتی ہیں, وہ اس طرح کی بات نہیں ہوتی کہ جن کے ظاہر کرنے میں انسان کو کوئی قباحت محسوس ہو. عموماً کہیں پر بھی کوئی دینی مجلس ہوتی ہے تو کچھ ٹپیکل قسم کے سوال ہوتے ہیں جو ہر ایک سے پوچھے جاتے ہیں یا وہاں ڈسکس کیے جاتے ہیں, اور وہ ایک دفعہ نہیں, دو دفعہ نہیں, ہزاروں دفعہ کیے جا چکے ہوتے ہیں اور ہر آنے والے سے کیے جاتے ہیں. میوزک حرام ہے یا حلال ہے, میٹ کے بارے میں سوال, انٹرسٹ کے بارے میں سوال, اور اسی طرح کی دیگر چیزیں کیوں کرتے ہیں بار بار؟ کیا واقعی انہیں نہیں پتا ہوتا یا نہیں سن رکھا انہوں نے؟ ضمیر کے اندر کھٹک ہے, چین نہیں ہے, مارگیج کے بارے میں اطمینان نہیں ہے, اسی لیے ہر ایک سے پوچھتے ہیں. ایک دفعہ پوچھ چکتے ہیں, پھر کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتے, پھر فیصلہ نہیں لے پاتے, پھر کسی اور سے پھر دوبارہ پوچھتے ہیں. بلا مبالغہ بیسیوں دفعہ لوگ مختلف قسم کے لوگوں اور مجلسوں میں یہ سوال کرتے رہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ کھٹک ہے نا اندر. اور پھر نیکی کیا ہے, تقوی کیا ہے؟ دا ما یریبو کا الا ما لا یریبو کا, جو چیزیں شک میں ڈالتی ہیں چھوڑ دو ان کو, نکلو اس کھٹک سے. کیونکہ جب تک اس سے نکلو گے نہیں, دل کو اطمینان نہیں ہوگا, چین نہیں آئے گا. پھر بنیادی بات یہ بھی ہے کہ اسلام نے صرف ظاہری قوانین نہیں ہمیں دیے, صرف لسٹیں بنا کے نہیں دے دی. پورے قرآن کا مزاج اگر آپ دیکھیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ انسان کے تزکیے کی کوشش کی گئی, اندر کو اتنا چمکایا گیا ہے کہ اس پر داغ دھبے خود نظر آئیں. اور انسان کی کامیابی کا معیار بھی اس چیز کو قرار دیا گیا, قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا, یقیناً کامیاب ہوا وہ جس نے اس نفس کا تزکیہ کر لیا. آپ کو یاد ہوگا ابتدا میں نے تزکیے کے بارے میں ایک واقعہ سنایا تھا, رومی اور چینیوں کے درمیان ایک مقابلہ ہوا پینٹنگ کا کہ کون زیادہ خوبصورت پینٹنگ بنائے گا. تو دو دیواریں تھے آمنے سامنے اور دونوں کو اس پر کچھ نہ کچھ بنانا تھا, تو ایک نے خوبصورت پینٹنگ بنائی اور دوسرے نے صرف اس دیوار کو رگڑ رگڑ کے چمکا دیا. اب وہ جب کمپٹیشن ہوا تو جو اصل پینٹنگ تھی اس سے زیادہ اس کا عکس خوبصورت تھا, تو اس سے پتہ یہ چلا کہ بہت سے اعمال سے زیادہ بہتر وہ دل کا چمکانا ہے کہ اس پر پھر چھوٹی سی لکیر بھی نظر آ جاتی اور غلطی نظر آ جاتی, اتنا بہترین طریقے سے ریفلیکٹ کرتا ہے وہ. تو کامیابی ہے ہی اس چیز کا نام کہ ہم اس کو کتنا مانجتے ہیں اور اس کے میل کو کتنا دور کرتے رہتے ہیں. تو بڑے بڑے گناہ تو سب کو پتہ ہی ہوتے ہیں, قتل ہے, چوری ہے, جھوٹ ہے, والدین کی نافرمانی, سب معلوم ہے. لیکن ہر وقت آپ کے پاس لسٹ نہیں ہو سکتی سارے صغیرہ گناہوں کی, تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے کہ انسان اندر کے ایک معیار سے قائم لیتے. جس طرح آپ کے پاس ہر وقت تھرمومیٹر نہیں ہوتا لیکن آپ کو پتہ چلتا رہتا ہے کہ آپ کا باڈی ٹمپریچر کیا, اگر ذرا بھی زیادہ ہو تو فوراً پتہ چل جاتا ہے.
قرآن مجید میں جیسے آتا ہے نا کہ فاما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہاؤم اقرؤ کتابیہ، اور جس کو اس کی بائیں ہاتھ میں ملے گی وراء ظہرہ تو کہے گا یا لیتنی لم اوت کتابیہ ولم ادر ما حسابیہ. اب دیکھیں کہ ہر وقت آپ کے اندر ایک، اگر آپ واقعی زندہ ضمیر ہوں تو ہر وقت ایک ترازو آپ کے اندر کھڑا رہتا ہے نا، کہ ہر وقت آپ تولتے رہتے ہیں، ایک فیصلے کی کیفیت میں ہوتے، یہ کروں یا نہ کروں، یہ ٹھیک کیا یا نہیں، یہ غلط تو نہیں ہو گیا، مسلسل ایک آپ کے اندر ایک کشمکش لگی رہتی اور آپ اس کو ایڈجسٹ کرتے رہتے ہیں، نہیں ابھی ادھر یہ ہو گیا، اب یہ یوں کر لوں. پھر صراط مستقیم پہ چلنے کے لیے ضروری ہے یہ بات. یہ کہ جب گناہ کی تکرار ہوتی ہے، بار بار ہوتا ہے، تو پھر وہ انسان کے اندر سے احساس بھی ختم ہو جاتا ہے. جیسے کسی گندے ماحول میں آپ بیٹھے ہوں تو آپ کو خود احساس نہیں ہوگا، کوئی باہر سے آئے گا تو اسے پتہ چلے گا. اور آئندہ زندگی میں اب آپ کے لیے ایک چیلنج بھی ہے کہ ایک ریگولر قسم کے طالب علم ہونے کا جو آپ کی روٹین تھی مسلسل کئی مہینوں سے، وہ اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے. اور اس روٹین میں انسان کے لیے تزکیے میں بہت سی چیزیں مددگار ہوتی ہیں، بہت سی سہولت ہوتی ہے. استاد کے ذریعے تزکیہ ہوتا ہے، ساتھیوں کے ذریعے تزکیہ ہوتا ہے، کتاب کے ذریعے تزکیہ ہوتا ہے، ماحول انسان کا تزکیہ کرتا ہے. لیکن جب انسان بالکل اپنے اون پر ہوتا ہے تو یہ عمل مشکل ہو جاتا ہے، اور پھر جب اس پہ گرد پڑتی جاتی ہے تو انسان کو بعض اوقات احساس بھی نہیں ہوتا کہ وہ کہاں پہنچ گیا. تو اس لیے بے حد ضروری ہے کہ انسان اپنا تعلق اور اپنا آپ کسی ایسی جگہ پر باندھ کر رکھے، ایسے لوگوں کے ساتھ. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. تو اس میں جو کرنے کا کام ہے وہ کرنا ہوگا، اور جس سے رکنے کی ضرورت ہے وہ رکنا ہوگا، کیونکہ اگر انسان یہ نہ کرے تو بہت جلد زینت الحیات دنیا جو ہے وہ انسان کو اپنے بھور میں اس طرح لپیٹتی ہے کہ احساس بھی ختم ہو جاتا ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہوا ہے. تو کامیابی کے لیے شرط ہے کہ قد افلح من زکاہا، کہ تزکیے کی فکر ہو، اور اپنے ضمیر کی آواز کو انسان دباتا نہ رہے تاکہ نیکی کرتا چلا جائے اور برائی سے بچتا چلا جائے. اگلی حدیث ہے، عن انس ابن مالک ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا اراد اللہ بعبد خیرا یستعمله قیل کیف یستعمله یا رسول اللہ قال یوفق لعمل صالح قبل الموت رواہ ابن حبان کتاب البر والاحسان. سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کے لیے خیر چاہتے ہیں اس سے کام لیتے ہیں. پوچھا گیا کس طرح کام لیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت سے پہلے اس کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں. انس بن مالک، انس بن مالک سے روایت ہے، ان النبی، بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قالا فرمایا، اذا جب اراد اللہ، ارادہ کرتا ہے اللہ، بعبد کسی بندے کے ساتھ، خیرن بھلائی کا، اس کا بھلا چاہتے ہیں جب اللہ تعالی، یستعملہ اس سے کام لے لیتے ہیں، اسے استعمال کر لیتے ہیں. قیلہ کہا گیا، کیف یستعملہ، کس طرح اس کو استعمال کرتے ہیں یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. قالا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوفق ہو، توفیق دیتے ہیں اس کو، لعمل صالح، نیک عمل کی، قبل الموت، موت سے پہلے. اس حدیث سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جو انسان کسی کام میں لگ جائے اور نیکی اور خیر اور بھلائی کے کام میں لگ جائے، یا اللہ اس سے کوئی کام لے لے، تو یہ اس کے لیے ایک بہت بڑی سعادت کی بات ہے. کورس کے ابتدا میں آپ کو ایک حدیث میں نے سنائی تھی کہ مَن یُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ، جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے. اور جب دین کی سمجھ آ جائے انسان کو، دل کھل جائے، باتیں سمجھ میں آنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے،
تو اس کے بعد پھر اگلا مرحلہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سمجھ کے ساتھ اس بندے سے کوئی کام لے لے، نیکی کا، بھلائی کا، خیر کا، اس کی توفیق ہو جائے. اور وہ کیا چیز ہے کہ موت سے پہلے پہلے اس کو نیک عمل کی صلاحیت نصیب ہو جاتی. کس کو اپنی موت کا وقت معلوم ہے؟ کس کو پتا ہے کہ کب اس نے دنیا سے رخصت ہونا ہے؟ اور اگر ہم میں سے میجورٹی جس وقت بیٹھی ہوئی ہے اگر دیکھیں تو ہم اپنی جوانی کی حد کو بھی پار کر رہے ہیں. ایک دفعہ پہلے بھی میں نے آپ سے بات کی تھی کہ جس طرح ایک دن ہوتا ہے نا تو زندگی کی مثال بھی ایسے ہی ہوتی ہے. بچپن صبح کا وقت ہے، جوانی دوپہر کا وقت ہے، اور جوانی کے بعد کا وقت عصر اور پچھلا پہر یا شام کا وقت ہے. ہم سب اپنا بچپن دن کا پہلا حصہ گزار چکے، دوسرے حصے کی بھی حد سے نکلے جاتے ہیں، زوال شروع ہو چکا ہے. اور زوال کے بعد غروب ہونے میں کتنا وقت ہوتا ہے؟ دن کا سب سے جلد گزرنے والا حصہ کون سا ہوتا ہے؟ پچھلا پہر. اب دیکھتے ہیں، اچھا ابھی تو سورج اس طرح چمک رہا تھا. آج کل آپ دیکھیں نا کہ گرمیوں کے لمبے دن ہیں تو سورج دیر تک چمکتا رہتا ہے جب ہوتا ہے تو. بعض اوقات کبھی رش آور میں آپ نکلتے ہیں یہاں سے، میں نے کبھی نوٹ کیا کہ جب نکلتے ہیں تو اچھا بھلا چمک رہا ہوتا ہے اور جب تک گھر پہنچتے تو ایک دم غروب ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہوا. اچھی بھلی تو روشنی تھی جب سفر شروع کیا تھا. ہاں بس وہ راستے میں تھوڑی ٹریفک میں پھنس گئے اور پہنچتے پہنچتے شام ہو گئی. تو ہم سب کو یہ بات جاننا اور اس کو یقین کرنا اور اس کو واقعی مان لینا بے حد ضروری ہے کہ ہم جانے والے مسافر ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ صلاحیتیں کمزور پڑتی جاتی ہیں. آپ کے اندر وہ طاقت اور وہ ہمت اور وہ جذبہ نہیں رہتا جو صحت کی حالت میں، جوانی کی حالت میں اور عمر کے پہلے حصے میں انسان کے پاس ہوتا ہے. اب اس حصے کو دنیا کی محبت میں اور صرف دنیا کے کام کرتے کرتے اور دنیا کو سنوارتے سنوارتے گزار دینا انتہا درجے کی بیوقوفی ہوگی. اگر ہم سب اپنے ساتھ مخلص ہو جائیں، اپنے ساتھ انصاف برتیں اور اپنے وقت کی قیمت جانیں، تو کوئی بھی کام کرنے سے پہلے ہم سوچیں کہ یہ جو کام میں کر رہی ہوں اس کی ضرورت کتنی ہے، کیا اس کے بغیر میرا گزارا ہو سکتا ہے، کیا اس کے بغیر کام چلے گا. کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو ضرورت میں نہیں آتی. یہ بات پہلے بھی آپ سے کہی تھی میں نے کہ کچھ چیزیں زندگی کی ضرورت ہوتی ہیں، نیسیسٹی ہوتی، اس کے بغیر گزارا ہی نہیں. کچھ چیزیں نیڈ ہوتی ہیں اور کچھ تائش، اس کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے. وہ صرف اپنے دل بہلانے کو ان چیزوں کے ساتھ وقت گزارتے رہتے ہیں، لگژریز. تو بات یہ ہے کہ دین کا علم سیکھنے کے بعد، جاننے کے بعد، بھلائی اسی کی ہے، خیر اسی کی ہے جس سے اللہ کوئی کام لے لے، یستعملہ، اسے استعمال کر لے، کوئی اچھی ڈائریکشن مل جائے، خیر اور بھلائی کا رستہ مل جائے اور انسان پھر اس پہ چل نکلے اور اسی کام میں اس کی پھر موت آ جائے، اختتام اچھا ہو، انجام اچھا ہو. ہم سب اپنے آپ سے پوچھیں کہ ہم کہاں استعمال ہو رہے ہیں، ہمارا ٹیلنٹ، ہماری صلاحیتیں، ہم نے زندگی بھر جو کچھ سیکھا، جو کچھ کیا، جس چیز میں مہارت حاصل کی، کس کام میں لگ رہا ہے؟ صرف دنیا کمانے میں یا آخرت بنانے میں بھی؟ تو پھر وہی بات ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اپنے آپ سے پوچھے اور خود کو ہی مطمئن کرے. کیونکہ کسی اور کو تو ہم 100 تعویلیں دے کے مطمئن کر سکتے ہیں کہ ہم بہت اچھا کر رہے ہیں، لیکن اپنی قدر خود جانے، اپنا حساب خود کریں. ہر کام کے اندر گنجائش موجود ہوتی ہے کہ وہاں آپ خیر اور بھلائی کا موقع پیدا کر لیں. مثلا آپ دیکھیے کہ عام طور پر ہمارے ہاں جو شادی بیاہ کے مواقع ہوتے ہیں، اب وہ کئی کئی دن لگ جاتے ہیں، لوگ آئے بیٹھے ہیں، باتیں ہو رہی ہیں، ختم ہی نہیں ہو رہا معاملہ، اور باتوں میں بھی بعض اوقات بیکار کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں اور نمازیں تاخیر سے پڑھی جا رہی ہیں اور اسی طرح کی بہت ساری چیزیں. اب ایسے میں آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ سب کو چھوڑ کر ایک حجرے میں بند ہو جائیں اور آپ وہاں اپنی دنیا الگ قائم کر لیں، یہ نہیں ہو سکتا. آپ انہی کے اندر
تو ان اوقات میں بجائے اس کے صرف آپ بیٹھے رہیں، اٹھ کر آپ کسی کے کھلانے پلانے کا بندوبست کریں، کچھ صفائی شروع کر دیں، کسی کی اور خدمت، کسی کو پانی پلائیں، کسی کو کسی طرح کمفرٹ دیں، وقت پر اپنی نماز کا اہتمام کریں، کوئی اچھی بات، اچھا مشورہ کسی کو دیں، کسی کا حال پوچھیں، کسی کا دل خوش کریں، یعنی وہیں بیٹھ کر آپ بہت ساری خدمت خلق اور بہت سارے اچھے کاموں کا موقع نکال سکتے ہیں. تو جس سچویشن میں بھی ہوں، ہاتھ پاؤں توڑ کے مجبور اور مقہور ہو کے نہیں بیٹھ جانا کہ اب میرا تو یہاں بس ہی نہیں چلتا اور یہ سب خرابی کر رہے ہیں تو میں ان سب کو کہاں سے روکوں. پہلے بھی بات ہوئی تھی کہ ہم دنیا کو نہیں بدل سکتے، ہمیں ہر وقت اپنے آپ کو بدلنے کی فکر کرنی چاہیے. لوگ نہیں بدلتے، ہمیں بدلنا ہے. ہم اپنے رستے نکالیں، ہم اس وقت سوچیں ہم یہاں کیا کر سکتے ہیں، ہم اس وقت کو کس طرح پازیٹیولی یوز کر سکتے ہیں. بعض وقت آپ کو مثلا کسی ایسی سیر پہ جانا پڑ سکتا ہے کہ جس میں آپ کو کوئی انٹرسٹ نہیں یا کچھ، ایسے اوقات میں بھی کئی کام نکل سکتے ہیں. آپ کہیں کہ اس وقت میرے پاس بہت وقت ہے کہ میں اپنے بچوں کے ساتھ ایکسکلوسیو ٹائم گزار سکوں، اس وقت کو کسی اور نیت اور کسی اور ارادے کے ساتھ اچھے کنسٹرکٹیو وقت کے طور پر گزار سکتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا میں نے یہ واقعہ سنایا تھا تعلیم القرآن میں، وہ امام تھے جن کی عمر صرف 42 سال تھی اور وہ فوت ہو گئے تھے، ان کو کنویں میں قید کر دیا گیا تھا. ان کا نام تھا ابو بکر الحازمی یا کچھ، بہرحال نام یاد تھا اس وقت میرے ذہن سے نکل گیا. ان کو کنویں میں قید کر دیا گیا، ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، نہ کتابیں نہ کچھ، ایک چھوٹی سی جگہ، وہیں کھانا وہیں پینا وہیں سب کچھ، جیسے آج کل سیل ہوتا ہے کوئی. ہاں اتنی ان کو آزادی تھی کہ وہ کنویں سے باہر اپنے شاگردوں کو پڑھا سکتے تھے. تو اس کنویں کے اندر سے بول بول کر انہوں نے کتابیں لکھوا دی تھی، اور جو ان کی کتابیں آپ پڑھیں تو حیران ہو جائیں. ارلی 40s میں ان کا انتقال بھی ہو گیا، وہاں پہنچ کے بھی انہوں نے اپنا کام نہیں چھوڑا. اسی طرح اور بھی بہت سے لوگوں کے حالات ہیں کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اپنے وقت کو کس طرح گزارا. کسی بھی سچویشن میں اور کسی بھی حالت میں بے بس ہو کے اور ڈپریشن میں چلے جانا اور کچھ نہ کرنا، یہ درست نہیں. کچھ کرتے رہیں، تھوڑا کرتے رہیں، زیادہ کرتے رہیں، اور کچھ نہیں تو ذکر کرتے رہیں. تو یہ جو چیز ہے نا کہ نیک عمل کی توفیق، تو نیک عمل کا بھی دائرہ بہت ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ بول کے بھلائی کسی کی کر سکتے ہیں، آپ ہاتھ سے کچھ کر سکتے ہیں، آپ لکھ کے کچھ کر سکتے ہیں، آپ جسمانی طور پر کسی کام آ کے کسی کی بھلائی کر سکتے ہیں. وہ کریں جس کی بھی آپ کو توفیق ہے، لیکن وقت استعمال کریں. ہم کیا ہیں؟ ہماری زندگی ہمارا وقت ہے. تو بنیادی طور پر بندے کے ساتھ بھلائی کیا، اسے استعمال کرتا ہے اللہ کس طرح؟ نیک کام میں. نیک کام کیا؟ وقت کا صحیح استعمال. یہ سبھی نیکی کیا تھی؟ حسن الخلق. تو اس کانسیپٹ کو سامنے رکھ کر آپ دیکھیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں، کتنا کچھ کر سکتے ہیں. ایک اور چیز یہ ہے کہ بعض اوقات واقعی کچھ بھی کرنے کا نہیں ہوتا نا، تو غور و فکر کریں، عبرت پکڑیں، اللہ سے باتیں کریں، دل ہی دل میں اس کو پکاریں. کوئی آپ کے دل پہ بھی قبضہ کر سکتا؟ کوئی نہیں کر سکتا. آپ کے ہاتھ بھی کسی نے باندھ دیے، پاؤں بھی باندھ دیے، زبان بھی بند کر دی، آنکھیں بھی بند کر دی، کچھ بھی نہیں کوئی کرنے دے رہا، دل آپ کا کون لے سکتا ہے؟ جب تک آپ زندہ ہیں آپ اپنے رب سے باتیں کریں. شاید آپ اتنی یکسوئی سے کبھی نہ پکار سکیں لوگوں کے ہنگامے میں جتنا آپ ایسی خاموشی میں پکار سکتے. بس وہ نظر ہونی چاہیے کہ جو نیکیوں کو تلاش کرنے والی ہو. اور مصیبت کا وقت، بلکہ مصیبت کیا، دنیا کو تو ہر دن مصیبت ہے، اگر دیکھا جائے تو ہر دن آزمائش ہے، امتحان ہے، فتنہ ہے. چاہے آپ نعمتوں میں بیٹھے ہو نا، پھر بھی آپ امتحان میں، کہاں یہ کہ انسان کسی تکلیف میں ہو. تو بار بار اپنے آپ کو یاد دہانی کراتے رہا کریں، یہ بھی گزر جائے گا، یہ بھی گزر جائے گا، یہ بھی گزر جائے گا، کچھ بھی باقی رہنے والا نہیں. تو صبر آ جاتا ہے انسان کو، کچھ بھی مشکل نہیں لگتا. اوکے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.